बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पैगाम रमज़ान में आपका मेज़बान नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील महरवी आपको खुशामदीद कहता है। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो गुर्दों के हवाले से है, चूँकि आज पूरी दुनिया में गुर्दों का आलमी दिन जो है वो मनाया जा रहा है, वर्ल्ड किडनी डे है। उस हवाले से हम कुछ चीज़ों का आपको पैगाम भी देंगे। बहसीयत DGWNO भी मैं आपसे ये बात करूँगा और कुछ चीज़ें, कुछ डाटा आपसे शेयर करूँगा कि दुनिया किस ख़तरनाक कंडीशन तक पहुंच चुकी हुई है और लोग जो है वो किस कदर तेज़ी से गुर्दों के मसाइल में मुब्तला हो चुके हुए हैं। लेकिन इससे पहले इस साल का हम थीम देखते हैं कि इस साल का थीम क्या है। अपने गुर्दों का जल्द पता लगवाएं और अपने गुर्दों की हिफाजत करें, ये इस साल का जो है वो थीम है। अब हम देखते हैं कि जो डाटा इस वक्त मेरे पास है WHO का, उसके मुताबिक यानी दुनिया भर में हर 10 में से एक शख्स जो है वो गुर्दे की किसी ना किसी खराबी का जो है वो शिकार है। इसी तरह दुनिया भर में तकरीबन 850 मिलियन यानी 85 करोड़ जो हैं उससे ज़ायद अफराद गुर्दे की खराबियों से मुतासर हो चुके हुए हैं। दुनिया में 195 मिलियन यानी 19 करोड़ 50 लाख खवातीन गुर्दे की खराबियों से मुतासर हो चुकी हुई हैं। इसी तरह से खवातीन में मौत की 8वीं बड़ी वजह जो है वो गुर्दे की खराबी है। आगे देखते हैं तो दुनिया में सालाना 6 लाख अमवात खवातीन की गुर्दे की खराबी की वजह से जो है वो मौत के मुंह में चली जाती हैं। इसी तरह से अगर हम पाकिस्तान को देखते हैं तो पाकिस्तान का हर छठा इंसान जो है वो गुर्दे की किसी न किसी बीमारी का शिकार हो चुका हुआ है। पाकिस्तान में 2 करोड़ से ज़ायद लोग जो हैं वो गुर्दे की खराबियों से मुतासर हो चुके हुए हैं और पाकिस्तान में सालाना 20 लाख लोगों के गुर्दे एक साल में ख़राब हो रहे हैं और पाकिस्तान में 40 से 60 हज़ार के करीब लोग हैं जो किडनी ट्रांसप्लांट की कंडीशन पे पहुंच चुके हुए हैं। हालांकि किडनी ट्रांसप्लांट कराना भी जो है वो कोई इलाज नहीं है, या किडनी ट्रांसप्लांट करा लेने का मतलब ये नहीं है हरगिज़ कि उनका गुर्दे जो है वो अब ठीक हो गए और अगली पूरी ज़िंदगी उनकी बहुत अच्छी गुजरेगी। इस पर भी हम जो है वो साथ साथ डिस्कस करेंगे आगे चल के। पाकिस्तान में जो 45 साल की उम्र के बाद हर तीसरे शख्स को जो है वो ब्लड प्रेशर भी हो रहा है और जो लोग बाकायदगी के साथ रोज़ाना ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की दवाइयाँ खाते हैं उनके गुर्दे ज़्यादा तेज़ी से ख़राब होते हैं और 15 से 20% लोगों के गुर्दे जो है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने वाली दवाइयों की वजह से मुतासर होते हैं। पाकिस्तान में 90 लोगों में से एक शख्स गुर्दे की पत्थरी का भी जो है वो शिकार है और गुर्दे की आखिरी स्टेज के मरीजों की तादाद जो है वो हर 10 लाख में से 4000 तक जो है वो इसको बल्कि क्रॉस कर चुकी हुई है। और पाकिस्तान स्टोन बेल्ट में वाक़ हर साल तकरीबन कोई 12 से 15 हज़ार लोग जो हैं वो मौत के मुंह में चले जाते हैं गुर्दे की खराबियों की वजह से। और दुनिया भर में गुर्दों के मर्ज में 1 करोड़ 50 लाख यानी 1.5 करोड़ मरीज दुनिया में रोजाना डायलिसिस कराने पर मजबूर हैं। डायलिसिस मीन गुर्दे वाश करना नहीं होता, डायलिसिस का मतलब होता है कि अपने खून को साफ करवाना। वो अपना खून साफ करवाने पे लगे हुए हैं लेकिन अपने गुर्दे और उसकी खराबियों का इलाज नहीं करवा रहे होते, जिसकी वजह से आगे चल के वो गुर्दे आपके मजीद खराब होते होते एक वक्त आता है डॉक्टर कहते हैं सॉरी टू से जी अब आपको सिर्फ आपके पास हल है कि आप ट्रांसप्लांट कराएं। जब वो ट्रांसप्लांट पे पहुंचते हैं तो फिर क्या नौबत आती है कि गुर्दा ट्रांसप्लांट तो हो गया, हमने जिस डोनर का लिया, जिसका भी गुर्दा लिया, हमने उसको भी एक गुर्दे पे कर दिया, उसका भी एक गुर्दा ज़ाया करवा दिया, लेकिन जिसको लगा, जिसको ट्रांसप्लांट हुआ, उसकी पोजीशन ये है कि वो कुछ महीनों के बाद, कुछ हफ्तों के बाद भी ऐसे लोग भी हैं और कोई 1 आध साल के बाद यानी वो दोबारा अगेन बैक टू डायलिसिस सेंटर और वो उसी मशीन पे जाकर लेट कर वो दोबारा फिर खून साफ करवा रहे होते हैं। चूंकि हम गुर्दा चेंज करने के चक्कर में तो पड़ गए, लेकिन साहब हमने ये कभी गौर नहीं किया कि वो गुर्दा जो हमने नया लगाया वो तो लग गया, कामयाब भी हो गया, लेकिन वो खराबियां जो मरीज के जिस्म के अंदर पहले से मौजूद थी, जिस खराबियों ने उनके अपने जेन्युइन गुर्दों को खराब किया था, वो इस गुर्दे को भी खराब कर देती हैं। इंसान जब दुनिया में आया तो इसको अल्लाह ताला ने 2 गुर्दे अता किए और दोनों गुर्दों में 10 से 12 लाख 10 से 12 लाख यानी दोनों गुर्दों में कोई 20 से 24 लाख अल्लाह ताला ने इसके अंदर फिल्टर नेफ्रॉन्स दिए
اور ان دو گردوں کے ساتھ انسان جو ہے وہ اس دنیا میں آپ اندازہ کر لیجئے کہ 900 سال 1000 سال بھی زندہ رہا, 500-400 سال بھی زندہ رہا, کوئی 150-200 سال بھی زندہ رہا, لیکن گردے کبھی خراب نہیں ہوئے تھے. اب پیچھے کچھ عرصہ, یعنی آپ دیکھیں کہ اگر ہم آج سے 50 سال پیچھے جائیں تو بتائیے کہاں پہ کسی کے اتنے گردے خراب تھے. ہمارا لیونگ سٹائل, ہمارے مائگریٹڈ فوڈ جو ہمارے یہاں چینز آ گئیں, اور جنہوں نے فاسٹ فوڈ, جنک فوڈ, فروزن فوڈ اور کولڈ ڈرنکس اور ڈبوں کے جوس, ڈبوں کے دودھ, اور اس کے بعد پھر یہ جو فرنگی طب کی دوائیاں, کیمیکلزم, یہ اس قدر تیزی سے چھا گیا کہ ہم اپنے گردوں کو اتنی ہی تیزی سے, بلکہ اس سے زیادہ سپیڈلی ہم اس کو خراب کر چکے ہوئے ہیں اور خراب ہو رہے ہوئے ہیں. سو ہمیں کیا کرنا ہے, انسان کے اندر ایک تیسرا گردہ بھی ہے جو اس کی سکن ہے, اس کی جلد ہے, اس کے مسام ہے. اگر ہم ٹھنڈی چیزوں کا استعمال نہ کریں, ہم ٹھنڈے انوائرمنٹ میں نہ بیٹھیں, ہم ایئر کنڈیشن والا ماحول چھوڑ دیں, تو ہمیں پسینہ آنا چاہیے. ہمیں پسینہ آئے گا, یعنی جو ہم نے ابھی جو سردی گزاری ہے اس سردی میں بہت سارے ظاہر لوگوں کو پسینہ نہیں آتا, تو بہت سارے ہمارے ٹاکسز, ہمارے بہت سارے فاسد مادے باڈی کے اندر رکتے ہیں ٹھنڈ کی وجہ سے. اور آگے جب گرمی آ چکی ہوئی ہے اب اور گرمی کا سیزن سٹارٹ ہو رہا ہے, تو پھر ہمیں حرارت اور دھوپ اور وہ ساری چیزوں کی طرف جانا ہے تاکہ ہمارا کھل کے پسینہ آئے اور ہماری باڈی میں سے یہ فاسد مادے وہاں سے صاف ہو جائیں. وہ تیسرا گردہ جو ہماری سکن والا, اس نے یہ کام کرنا ہے. لیکن صاحب ہم کیا کر رہے ہیں, ہم تو چلے گئے کہ ابھی پنکھے کا سیزن سٹارٹ نہیں ہوا اور ہم نے اے سی چلانا شروع کر دیا, اور پھر ہم ستمبر, اکتوبر تک, نومبر تک ہم فلی ایئر کنڈیشن انوائرمنٹ میں رہیں گے, اور اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا پسینہ ہی نہیں آئے گا. تو فاسد مادے, یعنی جو تیسرا گردہ سکن جو کام کرنا تھا, وہ ہمارے سارا کا سارا یہ بھی رکا رہا, اور ہمارے یہاں سے جو چیزیں باہر خارج ہونی چاہیے پسینے کی شکل میں, چونکہ جو پسینے میں کچھ آ رہا ہوتا ہے وہی چیزیں تقریباً ہمارے پیشاب میں خارج ہو رہی ہوتی ہیں. سو ہمیں اپنے تیسرے گردے کا بھی خیال کرنا ہے, جو ہمارا جو سکن ہے اور اس کے اندر جو مسام ہے جہاں سے پسینہ آتا ہے. سو اس حوالے سے بھی ہمیں دیکھنا ہے. اور خاص طور پہ یہ جو ہم فاسٹ فوڈ, جنک فوڈ, فروزن فوڈز, اور اس کے بعد جو ہم کولڈ ڈرنکس اور ڈبوں کے جوس, ڈبوں کے دودھ, اور اس کے بعد باربیکیوز اور مختلف قسم کی چکن بوٹی, ملائی بوٹی, تکا بوٹی اور مختلف ایسی چیزیں, اور اس کے بعد پھر بیکری آئٹمز, اور ہر چیز جس میں نمک زیادہ ہو ہم وہ زیادہ شوق سے کھانے کے چکر میں. اور ہمیں کسی نے کہہ دیا صاحب میٹھی چیزیں نہیں کھانی, میٹھی چیزیں کھائیں گے تو شوگر ہو جائے گی, میٹھی چیزیں کھائیں گے تو ہمیں بہت سارے مسائل ہوں گے, موٹاپا آ جائے گا. اس طرح کی چیزیں ہم نے قدرتی جو مٹھاس والی میٹھی چیزیں تھیں ہم نے وہ بھی چھوڑ دی. ہمارے اندر نمکیات اور نمکین چیزیں کھانے کا رجحان بڑھا, اور اس سے ہمارے مسائل جو ہے وہ اور تیزی سے بگڑے, اور ہم پھر کہاں سے کہاں چلے گئے. پھر جب بھی ہم کوئی نمکین چیز کھا رہے ہوتے پھر ہمارا دل کرتا ہے اس کے ساتھ ساتھ کولڈ ڈرنک بھی ہونی چاہیے. تو یہ جتنی کولڈ ڈرنکس ہیں یہ سارے کے سارے ٹوائلٹ کلینرز ہیں, ٹوائلٹ کلینر والا کام کرتے ہیں. 4% ایسڈ جو ہے وہ آپ کے تیزاب جو ہے وہ اس میں ہوتا ہے, ٹوائلٹ کلینر کے اندر ہوتا ہے, اور سیم 4% جو تیزاب ہے وہ ہمارے یہ سافٹ ڈرنک, کولڈ ڈرنکس اور انرجی ڈرنکس کے اندر ہوتا ہے. سو اس لیے ہمیں ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہے, اور ہمیں اپنی فطرت اور نیچر کی طرف آنا ہے. اپنی فطرت اور نیچر کی طرف لوٹیے, اپنے آپ کو طب قرآنی اور طب نبوی طریقہ علاج کی طرف لے کر آئیے, اور جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہے, اور وہ صرف ایک ہی طریقہ علاج ہے, نیچروپیتھک, یعنی ہمیں نیچروپیتھی کی طرف آنا پڑے گا. نیچر کہتے ہیں ہماری فطرت کو, قدرتی چیزوں کو. ہم آرگینک چیزیں تو کھانا شروع ہو گئے صاحب, لیکن ایک جملہ یہاں پہ آپ کو بڑا آج کمال لگے گا کہ لوگ آرگینک چیزوں کی طرف آ گئے, آرگینک ڈھونڈنا شروع کر دی, آرگینک کھانا شروع ہو گئے, حالانکہ وہ چیزیں مہنگی ہیں ایز پر کمپیئر ٹو ادر تھنگز, جو بھی باقی چیزیں, لیکن آرگینک دوائیوں کی طرف نہیں آئے, آرگینک علاج کی طرف نہیں آ رہے. تو جو آرگینک طریقہ علاج ہے ہمارا وہ نیچروپیتھی ہے, اور ہمیں اس کی طرف آنا پڑے گا, چونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا, کہ بے شک ہم نازل کرتے ہیں اس قرآن میں ایسی چیزیں جن میں سراسر شفا ہے, اور یہ باعث رحمت ہے مومنین کے لیے. سو جتنے بھی لوگ دنیا میں اس وقت گردوں کے مسائل اور پریشانیوں کا شکار ہیں, اور وہ چاہے ڈیالسس پہ ہیں یا کڈنی ٹرانسپلانٹ کروانے کے چکر میں یا ٹرانسپلانٹ کرا چکے ہوئے اور اس کے بعد بھی مسائل باقی ہیں, اور پھر وہ دوبارہ انہی ڈیالسس اور انہی سینٹروں میں, ان سب کو یہ چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے جو قدرتی طریقہ علاج ہے اس کی طرف لوٹ آئیں, جہاں پہ اللہ نے شفا رکھی ہے, اور ان کی تمام مسائل سے جان چھوٹ سکتی ہے, اور ایک یہ نارمل لائف گزارنے کے قابل ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام
پیغام رمضان میں اپنے میزبان نیچروپیتھک ڈاکٹر جمیل مہروی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حامی و ناصر۔